الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا موضوع ہمارا جہر. جہر کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ جہر کہتے کس کو ہیں. جہر وہ صفت ہے حروف کی جس میں حروف آپ کے اونچے ادا ہوتے ہیں. اونچے کس طریقے سے ہوتے ہیں؟ ہم ان حروف کو لاک کرتے ہیں اور پھر ادا کرتے ہیں. لاک کر کے یہ ادا ہوتے ہیں. کس طرح لاک ہوتے ہیں اور یہ کس طرح اونچے ہوتے ہیں؟ آپ نے ایک پریشر کوکر لیا, اس کو بند کیا, اور جب اس کا پریشر آپ نے کھولا, جو اس کے اوپر سیٹی ہوتی ہے اس کو ہٹایا آپ نے, تو اس سے جو آواز پیدا ہوتی ہے اس کو جہر کہتے ہیں, کیونکہ اس کو آپ نے پریشر روکا. جہر کا سب سے پہلے ہم آپ کو بتائیں کہ مجموعہ کیا ہے. حروف جہر 19 ہیں, 19 حروف جہر ہیں. ان کا مجموعہ عظم وزن قارئ غطدی طلبی جد, یہ 19 حروف ہیں. آئے ان کو ون بائی ون ڈسکس کرتے ہیں. پہلا ہے الف. ا, الف اونچی آواز سے, ب, ج, د, ذ, ر, ز, ط, ق, و, ع, غ, ق, ل, م, ن, و, ا, ی. یہ جتنے بھی حروف ہیں ہم نے ان کو کھڑی زبر کے ساتھ ادا کیا تاکہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے. اب اگر ان حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں, حمزہ الف فتحہ, حمزہ با فتحہ, اب. اب کیوں ہو رہا ہے؟ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو پہ ہم قلقلہ کے اوپر بات کریں گے, تو اس پہ آپ کو ڈیٹیل میں بتائیں گے. پھر اسی طریقے سے اج, پھر اسی طریقے سے اد, پھر اسی طریقے سے اذ, اسی طریقے سے ار, پھر اسی طریقے سے از, اسی طریقے سے اض, اسی طریقے سے اط, اسی طریقے سے او, اسی طریقے سے ا, اسی طریقے سے او, اسی طریقے سے اق, اسی طریقے سے ال, اسی طریقے سے ام, اسی طریقے سے ان, اسی طریقے سے او, اسی طریقے سے ا, اسی طریقے سے ای. یہ 19 حروف سے ان کو پڑھنے کا صحیح طریقہ یہ تھا, اور ان میں جو غلطیاں کی جاتی ہیں وہ یہ کی جاتی ہیں کہ اط کو اط اط اس طرح کی آواز نکالی جاتی ہے, جو کہ غلط ہے, اس طرح کرنا صحیح نہیں ہے. اسی طرح اق کے اق اق اس طریقے کی آواز جو اس کو ہلا دیتی ہے زبان کو, وہ نہیں ہونا چاہیے. اس کو پراپر لاک کرنے اس کے بعد ادا کرنا. آنے والی ویڈیو پہ انشاءاللہ العزیز ہم جہر اور حمز کا فرق بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن کریم کو پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی.